अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस, आज हम आए हैं काफ़ी अरसे बाद रीडिंग प्रैक्टिस को लेकर। तो देखिए, लास्ट टाइम हमने यहाँ तक पढ़ा था, ज़बान बन गई। अब हम यहाँ से पढ़ेंगे पॉइंट नंबर 3, लखनऊ का दौर यानी शाइस्तगी और तसन्ना। ठीक है, तो देखिए, ये उनके लिए वीडियो काफ़ी मुफीद है, काफ़ी फ़ायदेमंद है जो लोग बिगनर हैं उर्दू रीडिंग में। ठीक है, तो ये नून है इतना, नून अलिफ ज़बर ना, दाल ज़ेर दी और ये रे नादिर, शीन और अलिफ ज़बर शाह और छोटी है मिलाएंगे, हे है ये, है ना, हे की आवाज़ तो में होगा शाह। शाह मतलब बादशाह होता है, नादिर शाह एक बादशाह था ये रहा। अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे और, अलिफ और बड़ी है ज़बर अह, मीम ज़बर म और दाल मद अहमद, शीन अलिफ ज़बर शाह और छोटी है शाह, अलिफ ज़बर अ और बे अब, दाल अलिफ ज़बर दा अबदा, लाम छोटी ए ली अबदाली, काफ बड़ी ये ज़ेर के, ठीक, बड़ी है ज़बर हा और ये मीम हम, लाम वापिश लो, नून गुन्ना हो गया हम लो, काफ बड़ी ये ज़ेर के, बे और आइन ज़बर बा और ये दाल बाद, दाल ज़बर द और छोटी है दह, लाम छोटी ये ली दहली, अलिफ पेश उ और जीम उज, रे छोटी एड़ी उजड़ी, ते वाव पेश तो, शीन और आइन पेश श, रे अलिफ ज़बर रा शरा। वैसे शीन पे शू होता है, लेकिन यहाँ पे आइन की आवाज़ मिलाने की वजह से शरा है ना, शरा। नून बड़ी ज़ेर ने, अलिफ ज़बर अ वाव ज़बर वा अवा, दाल दो चश्मी है ध अवध, यानी जो मेन सेंटर है अवध अभी वो लखनऊ है। वैसे अवध का आसपास के इलाके को भी काफ़ी दूर था अवध जो वो थी। ठीक है, जो नवाब, जिस नवाब के अंदर में आता था ये अवध। ठीक, अभी सिमट कर लखनऊ मान लीजिए आप मेन। लाम ज़बल्ला काफ दो चश्मे है लख, नून पे ये एक नुक्ता है मिल गया है यहाँ पे, तो नून ज़बर नौ, वाव, वाव पे हमज़ा है तो हो गया नऊ, लखनऊ नऊ। ठीक है, काफ अलिफ ज़बर का, रे पे शुरू और खे रुख, काफ ज़ेर की, ये अलिफ ज़बर या किया। ठीक है, लाम ज़बर लौ, काफ तो चश्मी है लख, नून ज़बर नौ, वाव पे हमज़ा लखनऊ, मीम बड़ी ज़ेर में और नून गुन्ना मिलाएंगे तब होगा में। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं दोस्तों समझने वाली। जे ज़बर ज़ है ना, बे अलिफ ज़बर बा ज़बा और ये नून ज़बान, मीम बड़ी ज़ेर में और नून गुन्ना में, नून ज़बर नौ, फे अलिफ ज़बर फ़ा नफ़ा, सिन ज़बर सा और ते सत नफ़ासत, मीम पेश मुँह, है अलिफ ज़बर हा और वाव मुहाव, रे छोटी है ज़बर राह मुहावरा, बे ज़बर ब और ये नून बन, दाल छोटी ये दी बंदी, अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे और, ज़ोए अलिफ ज़बर ज़ा और छोटी है ज़ाह, रे छोटी ये री ज़ाहिरी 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 ज़ाहिरी, खे पे पेश वाव पे पेश खो, बे मिला के हो गया खूब, सॉरी वाव पे उल्टा पेश है ना, खू हम खींचेंगे, खू और बे मिलाएंगे तो होगा खूब, से वाव उल्टा पेश सू और ये रे सूर, ते छोटी ती सूरती, खूबसूरती, पे ज़बर पो और ये रे है तो हो गया पर, जे ज़बर ज़, ये अलिफ ज़बर या ज़या, दाल छोटी है ज़बर दह ज़्यादा, जे वाव पेश ज़ो और ये रे ज़ोर, दाल ज़ेर दी, ये अलिफ ज़बर या दिया, गाब ज़बर गौ, ये अलिफ ज़बर या गया। ठीक है, और ये फुल स्टॉप है उर्दू वाला। ठीक है, उसके बाद गाइस देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, यू नो दैट वेरी वेल गाइस, यू नो दैट वेरी वेल गाइस,
الف پیش او اور یہ رے ار، دال پہ پیش واو دو اردو، کاف بڑی زیر کے، فے زبر فا، رے واو پیش رو فرو، اور یہ غین ہو گیا ملا کے فروغ، میم بڑی زیر میں، نون غنہ میں، الف زبر آ، چھوٹی ہے زبر ہا اور یہ میم اہم، سین زبر سا اور یہ رے سر، پے زبر پا، رے زبر را پرا اور یہ سین پرس اور یہ تے سر پرست، الف وا زبر او اور یہ رے اور، نون زبر نا اور سے نس، رے چھوٹی یہ ری نسری، الف زر ای، دال الف زبر دا ادا، رے بڑی زر رے ادارے، ٹھیک ہے، نسری ادارے یعنی جو اردو کے پروموٹرس ہیں وہ ادارے، وہ انسٹیٹیوشن، ٹھیک ہے۔ تو گائس یہ دیکھیے الف پیش او اور رے اور، دال واو، دال پہ پیش واو پہ پیش تبھی پڑھیں گے دو، اگر دال پہ پیش واو ہے تو ہوگا دو، لیکن ہمیں دو پڑھنا ہے تو دال پہ پیش واو پہ پیش اردو، زے زبر زو بے الف زبر با زبا اور یہ نون زبان، سوا زر سی اور یہ رے سر اور یہ فے صرف، شین الف زبر شا اور عین شع، رے واو پیش رو شاعرو اور یہ نون غنہ ملایا تو ہو گیا شاعروں، کاف چھوٹی یہ کی، میم زبر مو اور یہ رے مر، چھوٹی ہے پہ پیش واو پہ الٹا پیش ہو گیا مرہو، نون اور زیر مرہونے، ویسے نون زیر نہیں ہوتا ہے لیکن یہاں پہ مرہونے کیونکہ اس لفظ سے ملانا ہے، میم زر می اور یہ نون من، نون زبر نو اور تے نت، مرہون منت، یہ پریشین میں ہوتا ہے جیسے فسانہ دل، فسانہ اور زیر لگا دیں گے فسانہ دل یعنی دل کی کہانی، تو اس طریقے سے لخت جگر، تے پہ زیر لگایا تو لختی نہیں ہوا لخت جگر ہوا، اسی طریقے سے یہ بھی ہے مرہون منت، نون زبر نو چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ ہو گیا نہیں، اس کو ملائیں گے نون غنے کو تو یہ ہو گیا نہیں، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، بے زبر با اور یہ لام بل، کاف چھوٹی ہے زبر کا بل کا بلکہ بلکہ، الف زر سین بڑی ہے زر سے اسے، سین زر سی یہ الف زبر یا سیا، سین چھوٹی ہے سی سیاسی، عین زیر ای اور یہ لام ال، میم چھوٹی ہے می علمی، الف واو زبر او اور یہ رے اور، سین زبر سو، میم الف زبر ما سما، جیم چھوٹی ہے جی سماجی، سین زبر سو، تو زبر تا اور بڑی ہے سطح، پے زبر پو اور یہ رے پر، بے زبر بو، رے اور بڑی زیڑے بڑے، فے زبر فا، رے واو پیش رو فرو اور یہ غین فروغ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیے گائز، دال اور بڑی زر دے، نون بڑی زر نے دینے، واو الف زبر وا، لام بڑی زر لے والے، میم زر می، لام بڑی زر لے ملے اور یہ فل اسٹاپ، ٹھیک ہے دوستوں۔ سو گائس ہم دیکھ سکتے ہیں ہم نے بہت ہی زیادہ اچھے سے یہ ریڈنگ پریکٹس کی آج، ہے نا، تو ہم نے یہاں سے پڑھا تھا، اس کو ہم روانی سے پڑھتے ہیں تاکہ آپ کو روانی سے بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے پوائنٹ نمبر 3، لکھنؤ کا دور، یعنی یہ جو اردو زبان ہے اس کا نشو و نما کیسے ہوا، عروج کیسے ہوا، شروعات کیسے ہوئی، تو اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھا ہے، وہ آپ نے پچھلی والی ویڈیو دیکھ لی ہوگی، اور اسی میں ہے کہ لکھنؤ میں جب لکھنؤ میں شروع میں اردو پہنچی یا کس طرح سے پہنچی، یہ سب چیزیں اسی کا یہ بتائے، اسی کے بارے میں ہے یہ، ہے نا، بلکہ پوری کہانی جب ختم ہوگی تو یہ اردو کے اوپر ہی ہوگی، کس بادشاہ کس دور میں اردو کہاں سے کیسے پہنچی یا کیسے نشو و نما ہوئی اس کی اردو کی۔ نادر شاہ اور احمد شاہ ابدالی کے حملوں کے بعد دہلی اجڑی تو شعراء نے اودھ یعنی لکھنؤ کا رخ کیا، لکھنؤ میں زبان میں نفاست، محاورہ بندی اور ظاہری خوبصورتی پر زیادہ زور دیا گیا، ٹھیک ہے۔ اردو کے فروغ میں یعنی اردو کے ڈیولپمنٹ ترقی میں اہم سرپرست اور نثری ادارے یعنی پروموٹرس جو تھے، اردو زبان صرف شاعروں کی مرہون منت نہیں ہے بلکہ اسے سیاسی، علمی اور سماجی سطح پر بڑے فروغ دینے والے ملے، ٹھیک ہے۔ تو نیکسٹ ٹائم نیکسٹ پیج سے پڑھیں گے، ہے نا،
تو یہ ہمارا سیکنڈ پیج دیکھ سکتے ہیں، یہ ختم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو آج کی کہانی اتنی ہی دوستوں. چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے. بائے بائے، ٹیک کیئر، خدا حافظ.